अस्सलाम वालेकुम। लो जी, ईद का दूसरा दिन है और मैं एक ईद तो पाकिस्तान मना के आया हूँ, तो आज दूसरा दिन मैं इधर यूके पहुँच गया हूँ, मैनचेस्टर, अपने बेटे के पास। इधर ईद मना रहे हैं, ठीक है। तो मैं खैर खैरियत से पहुँच गया हूँ जनाब। बहुत अच्छा सफ़र था, तो मैंने कहा आपको ज़रा अपडेट रखेंगे इंशाल्लाह। पाकिस्तान के हवाले से भी आपको अपडेट रखेंगे और इधर के भी अपडेट रखेंगे। नवाज शरीफ साहब से मुलाकात करने की कोशिश करेंगे और दोस्तों से मिलेंगे। तो इधर कोई जो दोस्त रब्ता करना चाहता है वो व्हाट्सएप पे मेरे साथ रब्ता कायम करे। 0300472552 मुनसिफ अवान, एडवोकेट, सुप्रीम कोर्ट। और कानूनी मुशावरत भी मेरे साथ जारी रखें इंशाल्लाह ताला, वो भी आपके साथ करेंगे। और जो हमने एक सिलसिला शुरू करना चाह रहे हैं कानूनी टीवी के हवाले से, दोस्तों से, जो हमारे कानूनी टीवी के मेंबरान हैं ना, उनके हवाले से, कि कुछ पेरेंट्स परेशान थे कि जनाब हमारे बच्चों की शादी वगैरह नहीं हो रही। तो मैंने कहा चले कानूनी टीवी के जो मेंबरान हैं उनके साथ हम ये सिलसिला एक शुरू करेंगे। आप भी अगर कोई बच्चे की या बेटे की, पेरेंट्स हमसे रब्ता करें इस सिलसिले में ना, पेरेंट्स ही रब्ता करें, ठीक है। तो ये सिलसिला भी हम इंशाल्लाह एक कम्युनिटी सर्विस का करेंगे। बाकी सर ये है जनाब, सियासी हवाले से मज़े की खबरें हैं। ये जो पीटीआई वाले दोस्त हैं ना, हमेशा ये एक स्टेप आगे बढ़ते हैं। जैसे उन्होंने कहा जी हम 1 करोड़ नौकरियां देंगे, 50 लाख घर देंगे, तो ना कोई नौकरी दी ना घर दी। आज अमीन गंडापुरी क्या कह रहा है, क्योंकि उसके पास कोई काम करने का वो नहीं है ना, कोई भी सिलसिला के जो हमें वो बताए कि जनाब मैंने ये काम किया है और ये काम किया है। तो वो कह रहे जी कि मेरे पास इतना रेवेन्यू इकट्ठा हो गया है टैक्स का कि मैं अब पाकिस्तान को कर्जा दे सकता हूँ। सर जी ये कसम से ऐसी बढ़के मारते हैं। अभी कल ही देखना चाहिए, कहेगा जी साढ़े को तनख्वाहों जो के पैसे ही कोई नहीं। इसका मतलब यही है कि जनाब हमारे पास तनख्वाहों के लिए पैसे नहीं है। मरीम नवाज ने चूँकि बड़ी काम कर रही है, आपको पता है पंजाब में सबसे ज़्यादा काम हो रहा है, तो मरीम नवाज ने बड़ी खुशी के और इत्मीनान का इजहार किया है कि जो ईद के मौके पे ये सफाई सुथराई का काम था, तो लोगों के घरों में बैग फेंके गए और सफाइयाँ कराई गई और बिल्कुल ज़बरदस्त तरीके से, ठीक है। तो अब उन्होंने कहा जी कि हम क्या करें। तो उन्होंने भी कोई शो तो मारना होता है ना, तो इसलिए वो सिर्फ अपना शो मारने के लिए ये किया है। बाकी मरीम नवाज बड़े अच्छे काम कर रही हैं। सिंध वाले ने भी कहा है, मेयर ने और वज़ीर आला सिंध ने, कि जनाब हमने सफाई सुथराई के काम किए हैं। तो अब गंडापुरी ने कहा यार मैं केड़ा शो मारा, तो उसने फिर ये शो मारा कि मेरे पास इतने पैसे हैं कि मैं पाकिस्तान को कर्जा दे सकता हूँ। बड़ी बात है सर जी, ये बड़ी बात है जो उसने कर दी है, बड़ी बात उसने कर दी है। आ गया है सर जी, नवाज शरीफ साहब से सियासी मुलाकातें लंदन में लोग कर रहे हैं, हमें पता चला है। तो इंशाल्लाह हम भी कोशिश करेंगे कोई मुलाकात वगैरह का कोई सबील रास्ता निकल आए। तो मैं चूँकि मैनचेस्टर में हूँ, तो फिर लंदन जाएंगे, नवाज शरीफ साहब को ईद की मुबारकबाद भी देंगे और प्रोग्राम भी बनाएंगे दोस्तों के साथ, जहाँ मुस्लिम लीग नून के जो दोस्त हैं ना उनके साथ मिल के। तो बाकी जनाब अली सारे मुसलमानों का, पाकिस्तानियों का ये शुक्रगुजार है कि ईद जो है बड़े पुरअमन तरीके से गुजरी है। दहशतगर्दी पंजाब में होने लगी थी, लेकिन उसको बर वक्त पकड़ लिया गया है, बर वक्त उन्होंने पकड़ लिया है और ये सारा काम कर दिया है, ठीक है ना जी। तो इंशाल्लाह ताला हम आपसे मुलाकात करते रहेंगे। मैंने कहा थोड़ी सी ये इब्तदाई आपको बता दें, और मेरे पास यहाँ का मोबाइल नंबर भी है, वो भी मैं शेयर कर दूँगा। और इंशाल्लाह ताला फिर आप व्हाट्सएप पे भी रब्ता कर सकते हैं पूरी दुनिया से, और जो मेरा यूके का मोबाइल नंबर है उसके ज़रिए भी आप रब्ता कायम कर सकते हैं, ठीक है।
تو کل سے پھر انشاءاللہ باقاعدہ اچھی خبریں آپ کو دیں گے، آپ کو موویاں بھی اچھی اچھی بنا کے دیں گے. تھوڑی سی یہ ایئرپورٹ کی بھی ساتھ سیر کر لیں، ٹھیک ہے. دیکھیں جی ادھر میں ایک کافی شاپ پہ آیا ہوں، میک ڈونلڈ پہ بھی آیا ہوں. تو میں نے ان کو کہا ہے کہ جناب میرے پاس پاک روپیز پیسے ہیں تو مجھے کافی مل سکتی ہے. انہوں نے کہا نہیں جی آپ پاک روپیز استعمال نہیں کر سکتے. سر جی ایڈی ساڈی بےزتی، قسم خدا کی. پہلے تو میں نے آپ کو وہ لاہور ایئرپورٹ پہ بتایا تھا نا کہ وہ اس کو میں نے کہا جی کہ میں سینئر سٹیزن ہوں، اتنی لمبی لائن لگی ہے، کوئی ان کے لیے سہولت ہے کہ نہیں. تو نال ہی وہ کہندا جی پیسے دیو تے اگے چلے جاؤ، کسی نے پیسے دیو تے اگے چلے جاؤ. کتنی بری بات ہے. ایک بات. دوسرا اب یہ میں ابو ظبی ایئرپورٹ پہ آیا ہوں، میں نے کہا میں کافی پیتا ہوں تو میرے پاس کچھ پاک روپیز تھے اپنے پاکستانی روپے. انہوں نے کہا جی یہ ادھر نہیں چلتے. باقی ساریاں کرنسیاں چل رہی ہیں، یورو چل رہا ہے، پاؤنڈ چل رہا ہے، ڈالر چل رہا ہے، انڈین روپیز چل رہا ہے، ملیشین رنگٹ چل رہا ہے، چائنیز وہ چل رہا ہے، ٹرکش لیرہ چل رہا ہے. نہیں چل رہا تھا صرف پاکستانی روپیز. سر ان چیزوں کی طرف بھی آپ توجہ دیں نا، ان چیزوں کی طرف بھی آپ توجہ دیں پلیز. یہ ہمارا یہ ابو ظبی کتنا دور ہے، ادھر سارے اردو بول رہے ہیں سارا کچھ. تو پھر میں وہ چینج لینے گیا، میں نے کہا جی یہ وہ 1000 روپے کے درہم مجھے دے دیں. انہوں نے کہا نہیں جی یہ لیس اماؤنٹ ہے، 10,000 سے کم کی ہم وہ منی چینج ہی نہیں کرتے، منی نہیں چینج کرتے. تو یہ صورتحال ہے. دیکھیں آپ یہ صورتحال ہے. تو ادھر بھی توجہ کریں جی، ادھر بھی توجہ کریں، ٹھیک ہے. یہ ایک بڑا اہم مسئلہ تھا، میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ساری نوٹ چل رہے ہیں، پاک روپیز نہیں چل رہا ہے نا. افسوس والی بات. اوکے صحیح. یہ ایک اور دکان پہ آیا ہوں، میں نے یہاں بھی پوچھا ہے جی میں پاکستانی روپیز استعمال کر سکتا ہوں یا نہیں. تو انہوں نے کہا جی آپ نہیں کر سکتے، اور جو کرنسی یہاں پہ استعمال ہو رہی ہے وہ یہ ہے. یہ دیکھیں US ڈالر، یورو، کینیڈین ڈالر، یہ پاؤنڈ، آسٹریلین ڈالر، کویتی دینار، عمانی ریال، بحرین دینار، سعودی ریال، انڈین روپیز اور قطر، یہ والا، ٹھیک ہے جی. اور یہ ان کے وہ ریٹ وغیرہ ہیں، یہ چیزیں کھانے پینے کی پڑی ہیں، یہ دیکھیں ٹھیک ہے جی. یہ ڈیکوریٹڈ ہاتھی بھی کھڑا ہے. تو یہ دیکھیں نا انڈین روپیز بھی استعمال ہو رہا ہے. تو ہمارا یہ مسلمان کنٹری ہے، ادھر پاک روپیز نہیں استعمال ہو رہا ہے نا. افسوس والی. میں نے آپ کو ریٹرن دکھا دیا ہے کہ جو وہ کرنسیاں لکھی ہوئی تھیں اس میں آخر میں انڈین روپیز بھی لکھا ہوا تھا. افسوس ہے. اچھا جی ایک اور زیادتی، میں نے ادھر یہ ناشتہ کیا ہے میک ڈونلڈ پہ. یہ تو اس کو وہ پہلے مجھ سے روپے نہیں لے رہا تھا، پھر میں نے اس کو پاؤنڈ دیے، 20 پاؤنڈ دیے. تو اس نے کہا جی 10 پاؤنڈ کا آپ کا ناشتہ ہے. تو میں نے کہا 10 پاؤنڈ واپس کرو. کہتے ہیں جی پاؤنڈ واپس نہیں کروں گا، واپس آپ کو درہم ہی کروں گا. میں نے کہا میرے لیے درہم بیکار ہے. کہتے نہیں جی ہم آپ کو پاؤنڈ ہمارے پاس پڑے ہیں لیکن ہم آپ کو دیں گے نہیں. اس نے پھر مجھے درہم دیا. تو میرا یعنی وہ 20 پاؤنڈ کا ایک کیپچینو اور ایک وہ مفن وغیرہ اور وہ چھوٹا سا ناشتہ 20 پاؤنڈ کا ہو گیا. تو یہ سر جی لوٹ جو فضول ہے، یہ لوٹنے والی چیزیں ہیں نا، یہ ادھر موجود ہیں، ہر جگہ موجود ہیں. اور ان ملکوں میں میرے خیال زیادہ ہی ہیں. اب اس کو پاؤنڈ جب وہ میرا لے رہا ہے تو مجھے واپس 10 پاؤنڈ دے بھی تو سکتا ہے نا، لیکن اس نے نہیں دیا. اس نے کہا نہیں جی نہیں، ہم 10 پاؤنڈ آپ کو میں نہیں دوں گا، میں آپ کو 50 درہم دوں گا. ٹھیک ہے سر، 50 درہم کا ناشتہ تے 50 درہم ویسے واپس ہوں شاید واپسی تے میں استعمال کر رہا ہوں. ہاں جی آج لاہور میں بہت گرمی پڑی ہے، شدید ترین گرمی پڑی ہے. کہہ رہے کہ جناب ایئر کنڈیشن کام کرنا بند کر دیا ہے اور آئندہ ہفتے بھی
شدید گرمی کی توقع ہے، 40 50 تک سے اوپر ٹمپریچر جا رہا ہے۔ تو اب اس وقت دیکھیں میں یہ مانچسٹر میں رات کو واک پہ نکلوں تو مجھے ٹھیک ٹھاک سردی لگ رہی ہے، دسمبر والی، کیونکہ آج ادھر بارش ہوئی ہے۔ تو یہ میں نے دیکھے ہوڈ پہنا ہوا ہے یہ، تو ادھر اتنا موسم جو ہے وہ اس کو اس وقت آپ اچھا کہہ سکتے ہیں، کیونکہ پوری دنیا میں گرمی ہے، تو یہاں پہ جو ہے نا موسم بڑا پیارا ہے، ٹھیک ہے۔ تو گرمی کا خیال کریں، غیر ضروری طور پہ گھر سے باہر نہ نکلیں، ٹھیک ہے۔ تو اوپر سے بجلی کے بل جو ہے وہ بھی قیامت ڈھا رہے ہیں۔ حکومت خاص طور پہ جو ہے نا بجلی کے بلوں میں رعایت کرے، یہ ہماری ریکویسٹ ہے قانونی ٹی وی کی، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ اور ادھر یہ سردی میں واک کر رہا ہوں، بہت سردی ہے، میرے کان ایسے ٹھنڈے ٹھنڈے ہو رہے ہیں۔ آپ کو پاکستان میں یہ خبر سن کے اچھا لگے گا کہ میرے ٹھنڈے ٹھنڈے کان، سردی لگی ہوئی ہے، یہ ہوڈ میں نے لیا ہوا ہے، تو آپ کو شاید کوئی تھوڑی سی آپ کو بھی سردی لگے، ٹھیک ہے جی، اللہ حافظ۔